नमस्कार मित्रों, ये है पीएच नेटवर्क। मैं हूँ प्रदीप हुंडू। आशा करता हूँ कि सब राष्ट्रवादी भाई बहन प्रसन्न होंगे, खुश होंगे। कल शायद पाकिस्तान में जेडी वैंस और जो दूसरे अधिकारी यूएसए से पाकिस्तान इस्लामाबाद पहुँचे हैं और ईरान के अधिकारियों के बीच बातचीत होगी। मैं ये कह रहा हूँ दोबारा, ये शायद है। अरागची वगैरह भी बलूचिस्तान के रास्ते पाकिस्तान आने वाले हैं, लेकिन ईरान अड़ा हुआ है। जब तक कि लेबनान में हिजबुल्लाह पर हमले बंद नहीं किए जाएंगे तब तक वो बातचीत में हिस्सा नहीं लेंगे। लेकिन हिजबुल्लाह हमला कर रहा है, पहले भी कर रहा था इजराइल पर। हालांकि जो फिलिस्तीन का मसला है और इजराइल के बीच में, वो कहता है कि हम जिम्मेदारी है, उमा की बात है, तो वो इसलिए इसमें हिस्सा ले रहे थे। उनका भी मानना है कि इजराइल को जिंदा रहने का हक नहीं है। यहूद और हुनूद जब मरेंगे तब जाकर अल्लाह खुश होगा, जो मारने वाले को जन्नत में भेजेगा। इस सिलसिले में मैं कहना चाहता हूं कि ईरान जो है वो नहीं चाहता है कि लेबनान में इजराइल फायरिंग करे। वो इसलिए, अगर ईरान और इजराइल अमेरिका में सीज फायर होगा तो ईरान अपने जो हथियार है, मिसाइल है, वो लेबनान को भेज देगा और लेबनान को कहेगा कि आप इजराइल के खिलाफ जंग जारी रखो। इसलिए ईरान ये नहीं चाहता है कि लेबनान पे बमबारी जो बंद हो, क्योंकि उनकी मंशा है कि इजराइल को जिंदा रहने का कोई हक नहीं है। अब ये लेबनान बीच में से कहाँ आ गया है? मैं बताऊं, लेबनान में 60 लाख की आबादी है। कोई उससे ज़्यादा लोग जो लेबनानी डिसेंट के हैं वो दूसरे अरब देशों में वगैरह रहते हैं, या हो सकता है यूरोप में भी रहते हो। जो आबादी है उसमें शिया 20 लाख, सुन्नी 20 लाख और क्रिश्चियन 20 लाख है। वहाँ का कानून के मुताबिक जो राष्ट्रपति होगा वो क्रिश्चियन होगा, प्राइम मिनिस्टर होगा सुन्नी, और स्पीकर जो होगा जहाँ पर कानून वगैरह वो होगा शिया। शिया लोगों को लगता है कि हमें जो हमारी आबादी के हिसाब से हमें हक नहीं मिलता है, तो वहाँ के शिया लोगों ने अपनी एक आर्मी बनाई है जिसका नाम रखा है हिजबुल्लाह। अच्छा, लेबनान में फिलिस्तीनी भी बहुत रहते हैं। फिलिस्तीनियों को वो ट्रेन करते हैं, खुद भी ट्रेन होते हैं, और उनको हथियारों की सप्लाई ईरान से होती है। इसलिए वो दूर होके भी यमन से कभी कभी वो सऊदी अरबिया को भी परेशान करते हैं। वो बमबारी करते रहे, मिसाइल छोड़ते हैं और दूसरे देशों में नुकसान पहुंचाते हैं, खासकर इजराइल में खासकर। यानी कि ईरान की मंशा इस नहीं है कि इजराइल और ईरान के बीच में अमन हो। वो चाहते हैं कि हम बच जाए, और जो हम हथियार वगैरह देंगे हिजबुल्लाह को देंगे, हूतियों को देंगे, हमास को तो अभी हमास थोड़ा डाउन है, उनको भी दे देंगे, और हम जो हमारा लक्ष्य है इजराइल को नष्ट करना वो हमारे पास रहेगा। और तब तक ये भी होगा कि हम अपने न्यूक्लियर हथियार भी बना सकते हैं। अगर उनको शांति रही वहाँ पर 2-4 साल में, यानी कि एक नहीं 2-4 साल में नहीं, 1 साल में भी ईरानी न्यूक्लियर हथियार बना सकते हैं। वो जानते हैं कि अगर हमने न्यूक्लियर हथियार बनाए और धीरे धीरे वो मिसाइलों की रेंज भी बढ़ाते जा रहे हैं, कि अगर हम कुछ भी करें तो दुनिया की कोई ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ देगी। और अगर हमारी तेल की बिक्री वगैरह अगर सैंक्शंस भी हुई लगी उन पर,
تو بھی چین وغیرہ، کیونکہ چین اور ایران کے بیچ میں گیس اور آئل پائپ لائن ہے، اور دوسری بھی راستے سے کیونکہ یہ بارڈر بھی ملتی ہے وہ افغانستان کے تھرو، کہ وہ اپنے آئل کو بیچ سکتے ہیں. لیکن کیا ایسے دیش کو نہیں، ایسے دیش تو بہت پرانا ہے، سویلائزڈ پرشیا ہے، ایسی رجیم کو رہنے دیا جائے جس کا ایک ہی مقصد ہے لوگوں کی بھلائی ہو نہ ہو، لوگوں کو کھانا ملے نہ ملے، لیکن ان کا یہ ہے کہ اسلامی دنیا کا بادشاہ وہ بننا چاہتے ہیں. اسلامی دنیا کا بادشاہ بننے کے لیے وہ دیکھتے ہیں اگر ہم اسرائیل کو ختم کر دیں گے تو ہم بادشاہ بن جائیں گے. اور وہ کیونکہ اسرائیل چھوٹا ہے، ایک بام سے بھی اس کا پورا اسرائیل ختم ہو سکتا ہے، لیکن اسرائیل یہ نہیں چاہتا ہے کہ ایران نیوکلیئر بام بنائے، اور اتنے میزائل ہے ان سے وہ ایسے میزائل بنے جس کو کہ زیادہ سے زیادہ حملہ وہ اسرائیل پر کر سکے. اس لیے حالانکہ چین کی بھی اپنی پالیسی ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ نمبر 1 نہ رہے، چین نمبر 1 رہے. وہ اس لیے وہ جو بھی راستے میں آئے گا، جو بھی سپورٹر اسرائیل کا ہے اس کو وہ سپورٹ کرتا ہے، اور اپنے لیے جو فائدہ اٹھاتے ہیں. چین میں ایسا کوئی خاص ڈیولپمنٹ وغیرہ ہے، لیکن ان کو جو ایران وغیرہ سے جو پیٹرول گیس وغیرہ ملتا ہے، جیٹ فیول وغیرہ بھی جو بھی ہے وہ ان کو سستے ریٹ پر ملتا ہے، اور ان کو زیادہ بھی، اور وہ بھی پیمنٹ یوان میں ہوتی ہوگی. اس لیے ان کا جو ڈالر والا خزانہ ہے اس پہ کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. اچھا، دوسری بات ایران کیا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم ہارموز کے مالک بننے، ہم پرتی بیرل جو وہاں سے ہارموز سے جہاز، پانی کا جہاز پار کرے، اس سے پرتی بیرل $1 کی چارجز لے، اور اتنا زیادہ پیسہ کما لے تاکہ ہم جو ہتھیار زیادہ بنا سکیں. لوگوں کی کوئی ان کو چنتا نہیں، تھوڑی بہت تو لوگوں پہ بھی خرچ کرتے ہوں گے اب اور اسرائیل کے، تاکہ ہم اسرائیل کو ختم کریں. اسرائیل کو ختم کرنے کے لیے ان کو پیسے بھی چاہیے، ان پر سینکشن بھی اٹھنے چاہیے، اور وہ چاہتے ہیں کہ لیبنان میں بھی جو اگر وہ حملے کرے لیبنان کی حزب اللہ، تو ان کو روکا نہ جائے. اس کے لیے یہ سمجھ میں آتا کہ جو ایران کی جو سوچ ہے، ایران کے لوگوں کی نہیں، اس جو رجیم کی سوچ ہے وہ بھی اور خطرناک ہے. اگر امریکہ نے ایسا سمجھوتا کیا جس میں یورینیم سمندر کے بارے میں پوری کوئی ڈیسیجن نہ لیا جائے، میزائلوں کے بارے میں پورا ڈیسیجن نہ لیا جائے، اور ہارموز کے لیے ڈیسیجن نہ لیا جائے، تو وہ سارے وشو کے لیے بہت خطرناک چیز رہے گی. اسرائیل کے لیے تو ہے ہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ رجیم کیسی ہے. ان کو ایران کے رجیم کا امریکہ کے ساتھ ٹکراؤ ہے، اسرائیل کے ساتھ ٹکراؤ، لیکن وہ ایسا بہانہ لے کر ساری دنیا کو پریشان کر رہے ہیں. اسی طرح پاکستان بھی دنیا کو پریشان کر سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے دھمکی بھی دی تھی کہ اگر ہمارے اوپر اگر ہم کچھ بھی کرتے رہے، اس کا جواب اگر ہندوستان نے دیا تو ہم آدھی دنیا کو برباد کر دیں گے. یہ جو رجیم ہوتی ہے کٹر پنتھیوں کی رجیم، یہ بڑی خطرناک ہوتی ہے. کل ملا کر میرا یہ ماننا ہے کہ ایسے رجیموں کو ہٹنا ہی چاہیے. آپ کی رائے اس کے بارے میں کیا ہے، ہمیں بتا دیجیے، ہم آپ کے آباری رہیں گے. اور دوبارہ ونتی کرتے ہیں، ہمارے جو سبسکرائبر 2000 سے اوپر ہو گئے، اور کئی لوگوں نے بیل آئیکن بھی دبایا ہے، لیکن بیل آئیکن دبانے کے بعد نیچے جو آل کا نشان جس میں لکھا ہوا ALL، اس کو بھی آپ دبائیے تاکہ جو نوٹیفیکیشن ہماری ہے وہ آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جائے، اور ہماری چینل کا جتنی زیادہ پروگریس ہوگی اتنا ہم زیادہ محنت کرنے کے اچھک رہیں گے. نمسکار، دھنیہ واد، شبھ راتری.